लकी मरवत में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन। भारतीय प्रॉक्सी फितना खवारिज के 17 दहशतगर्द हलाक। आईएसपीआर के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने जुमे और हफ्ते की दरमियानी शब खुफिया इतला पर कार्रवाई की। मुकाबले में हलाक 17 भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज से असलहा गोला बारूद मिला। जहन्नुम हासिल किए गए खवारिज की फुटेज भी सामने आ गई। फुटेज में दहशतगर्दों को गार की जानिब भागते देखा जा सकता है। फोर्सेस ने इंतहाई पेशा महारत से दहशतगर्दों के ठिकाने को निशाना बनाया। ऑपरेशन में 7 से 10 खवारिज जख्मी होने की भी इत्तलात है। ऑपरेशन फितना अल खवारिज के मुल्ला नजीर ग्रुप के खवारिजियों की मौजूदगी की इत्तलात पर किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस भारतीय स्पॉन्सर दहशतगर्दों के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। सदर और वजीर आजम का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। वजीर आजम का कहना था बरवक्त कार्रवाई की बदौलत खवारिज के मज़मूम मज़ाइम खाक में मिल गए। हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरअज़्म है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का भी फोर्सेस को खिराज तहसीन। एशिया कप का आखिरी इम्तिहान। आमने सामने होंगे इंडिया और पाकिस्तान। दुबई में हतमी मार्के का मैदान कल सजेगा। 41 साल की तारीख, फाइनल में दोनों टीमें टकराएंगी पहली बार। ग्रुप मैच और सुपर 4 की भुलाना होगी हार, करना होगा भरपूर वार। पाकिस्तान की बॉलिंग लाइन ने कमाल दिखाना शुरू कर दिया। बल्लेबाजों को बनना पड़ेगा जिम्मेदार। कप्तान सलमान अली आगा, हेड कोच माइक हेसन और फहीम अशरफ ने पिच का मुआयना किया। कल के मैच का प्लान बनाया। पाकिस्तान के खिलाफ मैच में हार्दिक पांड्या की शिरकत मशकूक। भारतीय बॉलिंग कोच मॉर्नी मोरकल कहते हैं पांड्या की इंजरी का आज जायजा लिया जाएगा। भारत फिर जेंटलमैन्स गेम को दागदार करने लगा। पहली बार बड़े इवेंट के फाइनल से पहले कप्तानों का ट्रॉफी के हमरा फोटोशूट होने का इम्कान नहीं। ट्रॉफी फोटोशूट नहीं करना चाहते तो ना करें। कौमी कप्तान सलमान अली आगा का भारत को जवाब। प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवालों का पुरएतमाद अंदाज में जवाब दिया। कहा भारतीय मीडिया जो कहे हमें इससे फर्क नहीं पड़ता। कभी नहीं देखा कि दो टीमों में हैंडशेक ना हुआ हो। इससे ज्यादा खराब हालात में भी हाथ मिलाए गए। सलमान आगा की बॉलर्स को फुल सपोर्ट। कहा फास्ट बॉलर को जारे मिजाजी से नहीं रोक सकता। दायरे में रहकर जो करना है करे। दबाव दोनों टीमों पर एक जैसा होगा। फाइनल में 100% परफॉर्मेंस देने की कोशिश करेंगे। अच्छी बैटिंग नहीं की, हो सकता है फाइनल में कर जाऊं। साइम पर पूरा भरोसा है, फाइनल में अच्छी इनिंग्स खेलेगा। कल वाला मैच चाहिए, शायकीन की कौमी टीम से फरमाइश। कहते हैं टीम भारत के खिलाफ खुलकर खेले, जान लगा दे, पूरी कौम साथ है। यकीन है टीम इस बार तारीख रकम करेगी। फाइनल में भारत से सारे हिसाब चुका देगी। शाहीन को पहली विकेट उड़ाना होगी, फरहान को पहला पंच जड़ना होगा। शोबे सितारे भी बड़े मैच के लिए पुरजोश। अदाकार मोमल शेख दुबई में मौजूद, पाकिस्तानी टीम के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार किया। पाक भारत फाइनल पर कल 4 बजे से होगी ARY न्यूज की स्पेशल ट्रांसमिशन। पाकिस्तान ने अच्छी क्रिकेट खेलना शुरू कर दी। शाहीनों के पास भारत को हराने का बेहतरीन मौका है। बूरेवाला एक्सप्रेस वक़ार यूनिस की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा बॉलर्स ने समझदारी दिखाई तो भारतीय बल्लेबाजों को काबू किया जा सकता है। मोहम्मद आसिफ और मोहम्मद आमिर ने अभिषेक शर्मा को आउट करने का फॉर्मूला बता दिया। आसिफ ने कहा अच्छी लेंथ पर लगातार 3 गेंदें करा दें, गारंटी देता हूं अभिषेक शर्मा आउट हो जाएगा। मोहम्मद आमिर बोले 4-6 मीटर से गेंद अंदर या बाहर निकाली जाए तो शर्मा को आउट किया जा सकता है। सदर ACC एशिया कप फाइनल के लिए पुरजोश। मोहसिन नकवी ने कहा तारीख में पहली बार फाइनल में पाक भारत मुकाबला होगा। फातेह टीम को ट्रॉफी देने का मुंतजिर हूं। फैंस के जज्बे, टीमों की शानदार परफॉर्मेंस ने इस इवेंट को यादगार बना दिया। हम रिकॉर्ड नाजरीन की तादाद देखने के लिए तैयार हैं। बर आजम में क्रिकेट की बढ़ती हुई मकबूलियत इसका सबूत है। बन्नू पुलिस का दहशतगर्दों को चैलेंज। DPO बन्नू सलीम अब्बास कोलाची ने SHO और चौकी इंचार्जों को हिदायत जारी कर दी और ये पैगाम में कहा दहशतगर्दों ने जो करना था कर लिया। अब तक बन्नू पुलिस दिफा कर रही थी, आज से बन्नू पुलिस मैदान में है। जो साथ है वो ठहरे, जिसने साथ नहीं देना वो छुट्टी ले और घर चला जाए।
بانی پی ٹی آئی خوارج کے لیے محفوظ خیبر پختونخوا فراہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کو اپنی ذمہ داری نبھانا پڑے گی، ہمیں ذمہ داری کا حساب لینا آتا ہے۔ دہشت گرد ہمارے بچے مار رہے ہیں اور بانی کہتے ہیں بات چیت کریں۔ پی ٹی آئی چاہتی ہے خوارج اتنے تگڑے ہو جائیں کہ فورسز کو شکست دیں۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی پریس کانفرنس، کہا بانی پی ٹی آئی کے ٹویٹر ہینڈل سے پاکستان مخالف بیانیہ آتا ہے۔ خیبر پختونخوا میں سیاسی سپورٹ کے بغیر فورسز بہادری سے لڑ رہی ہیں، فوجی جوان افسران جان دے رہے ہیں، لیکن خیبر پختونخوا حکومت کہاں ہے؟ آپ جلسہ کریں لیکن پہلے دہشت گردی کے خلاف دو ٹوک بیانیہ دیں۔ جہاں کے حکمران بھتہ دے کر رہ رہے ہوں وہ صوبے کو کیسے محفوظ بنائیں گے؟ دہشت گردوں کے ساتھ آپ کا اتنا نرم رویہ کیوں ہے؟ جو گولی کی زبان سمجھتے ہیں انہیں گولی کی زبان سے سمجھائیں گے، جو دہشت گردوں کے ساتھ کھڑا ہوگا ان کو دہشت گردوں کی طرح سمجھایا جائے گا۔ شاہپور میں پی ٹی آئی کا جلسہ، علی امین گنڈاپور کے خطاب کے دوران کارکنوں کا احتجاج، پنڈال میں موجود کارکنوں کے نعرے، وزیر اعلیٰ کا خطاب سننے سے انکار، احتجاجی کارکنوں نے علی امین کی طرف بوتلیں بھی پھینکی، گنڈاپور کو خطاب چھوڑ کر جانا پڑا۔ علی محمد خان نے مائک سنبھالا تو ان کے خلاف بھی نعرے لگے، جوتے دکھائے گئے۔ جلسے میں ہلڑ بازی، مرد کارکن خواتین کے پنڈال میں گھس گئے، عورتیں پنڈال چھوڑ کر جلسہ گاہ سے باہر نکل گئیں، شدید بدمزگی۔ صدر ٹرمپ سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات خصوصاً تجارت اور سرمایہ کاری پر گفتگو ہوئی۔ صدر ٹرمپ نے امریکی کمپنیوں کو کہا فوری پاکستان جا کر سرمایہ کاری کا جائزہ لیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی نیو یارک سے لندن روانگی پر میڈیا سے گفتگو، کہا صدر ٹرمپ کا پاک بھارت جنگ بندی میں کردار پر شکریہ ادا کیا۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے خیر سگالی جذبات کا اظہار کیا۔ ہم نے پاکستان کا بہترین مقدمہ پیش کیا، مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کھل کر بات کی۔ وزیر اعظم کا پھر فیلڈ مارشل عاصم منیر کو خراج تحسین، کہا فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں افواج پاکستان نے بھرپور مزاحمت کی، بھارت کو ناکو چنے چبوائے، بھارت کے ساتھ طیارے مار گرائے۔ پاکستان کی معیشت اب بہتری کی جانب گامزن ہے، کئی معاہدے طے پائے ہیں، تفصیلات وقت آنے پر سامنے لائی جائیں گی۔ پنجاب کام کر رہا ہے، باقی لوگ صرف پنجاب پر تنقید کر رہے ہیں، ناقدین اپنے صوبے میں بھی کچھ کام کر لیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں تقریب سے خطاب، نام لیے بغیر طنز کرتے ہوئے بولی، کہتے ہیں ہمارا وزیر اعلیٰ کیمرے کے سامنے نہیں آتا، کام کرے گا تو کیمرے میں آئے گا نا، چپ کر کے کون سا کام ہوتا ہے، خاموشی سے تو آرام ہوتا ہے۔ سیلاب کے دوران کئی راتیں جاگی، عوام کو بتانا چاہتی تھی ان کی وزیر اعلیٰ غفلت کی نیند نہیں سو رہی۔ دنیا بھر میں جہاں آفت آتی ہے وہاں مدد کی اپیل کی جاتی ہے۔ مریم نواز کہتی ہیں امداد کے لیے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے، ایسا ہے تو وفاق IMF سے قرض کیوں لے رہا ہے؟ سینیٹر پرویز خان کی ہمایوں خان کے ساتھ پریس کانفرنس، کہا پنجاب کسی ایک جماعت کی جاگیر نہیں، ہر جماعت کسی بھی صوبے میں سیاست کر سکتی ہے، آفت کے موقع پر سیاست نہیں ہونی چاہیے، انگلیاں توڑنے کی باتیں آمریت میں کی جاتی ہیں۔ سیلاب زدہ علاقوں میں لوگوں کی بحالی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے، موسمیاتی تبدیلی کے مضر اثرات کی لپیٹ میں پاکستانیوں کی آواز دنیا تک پہنچائی ہے۔ وزیر اعظم کی نیو یارک میں سیلاب کی صورتحال اور بحالی کے اقدامات پر جائزہ اجلاس سے گفتگو، سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف اور بحالی کارروائیاں تیز کرنے کی ہدایت، کہا پاکستان جیسا ترقی پذیر ملک موسمیاتی تبدیلی سے آنے والی قدرتی آفات سے مسلسل متاثر ہو رہا ہے۔ موٹر وے میں جلال پور پیروالا کے مقام پر پڑنے والے شگاف کی فوری مرمت کی جائے، پانی سے پھیلنے والی بیماریوں سے بچاؤ کے حوالے سے ضروری اقدامات کیے جائیں۔ بھارت دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت نہیں بلکہ سب سے بڑی جھوٹ فیکٹری ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کی کاؤنسلر سائمہ سلیم کا بھارتی مندوب کو کرارا جواب، کہا پاکستان کی قربانیاں عالمی برادری تسلیم کرتی ہے، ہمیں بھارت سے دہشت گردی پر لیکچر کی ضرورت نہیں۔ آپریشن بنیان مرصوص بھارتی مہم جوئی پر پاکستان کا تاریخی جواب تھا۔ بھارتی پراکسیز، TTP، BLA، مجید بریگیڈ نے ہزاروں بے گناہوں کی جان لی۔
بھارت ہمسایوں کو ڈراتا ہے، پراکسیز کو فنڈ کرتا ہے۔ بھارت میں اسلاموفوبیا قانون، سیاست اور میڈیا میں ادارہ جاتی شکل اختیار کر چکا ہے۔ گجرات، دہلی اور منی پور واقعات بھارت کے خون آلود ریکارڈ کے گواہ ہیں۔